ان کا رویہ تھوڑا مختلف تھا یہ رونے کی کوشش کر رہی تھیں اور ان کے آنسو نہیں نکل رہے تھے اور وہ مسلسل ٹیشو سے اپنی آنکھیں پہنچ رہی تھیں اور وہ کہتے ہیں نان ایکزسٹنٹ ٹیئرز ان کو نا صاف کرنے کی کوشش رہی جو آنسو تھے ہی کوئی نہیں تو لوگوں کو یہ بڑا آرٹیفیشیل اور جالی لگا پھر ٹرمپ کے ساتھ وہ جس طریقے سے گلے لگیں وہ ایک منٹ کی حل تھی جو کہ شاید اس سے بھی زیادہ کہ وہ اتنی عجیب تھی اور ویئرڈ تھی کہ کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کیا ہے یاہو نے ایک سے زیادہ بیانات میں کہا کہ اسرائیل کا چار ہلاکت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ سازشیں غلط ہیں اب وہ کہتا ہے کہ خطاکار سمجھے گی دنیا تجھے اب اتنی زیادہ صفائی نہ دے گلوبل میں ڈاکٹر ناصر بے کے ساتھ آبی خدمت میں حاضر ہیں جی السلام علیکم امریکہ میں ایک کنزرویٹیو ینگ یوتھ کا لیڈر چارلی کک اس کی موت نے پورے امریکہ کو ہلا کر رکھ دیا ہے چارلی کک کون تھا اس کی موت کے بارے میں بہت زیادہ چہمگوئیاں ہو رہی ہیں بہت سی کنسپریسی تھیریز ہیں ساشی نظریات ہیں جنہوں نے اس کے بعد جنم دیا بہت سے لوگ اس کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں ایک ممکنہ اسیسن کو پکڑا بھی گیا اور اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے پھر اس کی ایک بہت مضبوط قسم کی آرگنائزیشن تھی جس کا نام ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے تھا اس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے اور اس کے بعد اس کی جو بیوہ ہے ایرکا کرک اس کے بارے میں بہت سی چہم بوہیاں اور نئی نئی قسم کی کنسپریسی تھیری سامنے آ رہی ہیں تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کے بارے میں کچھ تھوڑی سی بات کر لی جائے چالی کرک کے اوپر میں نے پورا پروگرام بھی کیا آپ چاہیں تو وہ دیکھ سکتے ہیں لیکن فی الحال آپ کو بس اس کا مختصر سا تعارف کروا کے آئی موو آنٹ ٹو دا کنسپریسی چارلی کرگ جی اس کا پورا نام چارلز چارلس کرگ تھا یہ چودہ اکتوبر انیس سو ترانوے کو پیدا ہوا اور دس ستمبر دو پچیس کو ایک افسوسناک واقعے میں ہلاک ہو گیا امریکہ کے کنزرویٹو سیاسی کارکن تھا مصنف تھا پورکاسٹر تھا ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کا بانی اور سابق صدر تھا چارلی کی زندگی ایک نوجوان کی جدوجہت کی مثال تھی جو سیاسی میدان میں ایک طاقت اور شخصیت بن گیا چارلی کی ابتدائی زندگی ویلنگ ایلینو میں گزری وہ ایک متوسط خاندان سے تعلق رکھتا تھا اس کے والد رابرٹ ڈبلیو کرک ایک آرکیٹیک تھے جو ڈانلڈ ٹرمپ کے لیے کام کر چکے تھے ہم بہت تحقیق اور ریسرچ کے بعد یہ ویڈیوز آپ تک لے کے آتے ہیں اگر آپ کو ہمارا کانٹینٹ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے بلاکون کو کلک کیجیے تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کیجیے اور اگر آپ یو کے یو ایس کینیڈا کے رہنے والے ہیں تو آپ ہمیں تھینکس کا بٹن پریس کر کے بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ انہوں نے اس کی شخصیت پر اثر ڈالا چارلی نے ہائی سکول میں سیاست میں دلچسپی لی اور دوزار بارہ میں صرف اٹھارہ سال کی عمر میں اس نے ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی بنیاد رکھی یہ تنظیم نوجوانوں کو کنزرویٹو اقدار کی طرف راغب کرنے کے لیے بنائی گئی تھی خاص طور پر کالج کیمپسز پر چارلی کا آغاز بہت چھوٹا تھا وہ سکول کی تقریروں سے شروع ہوا لیکن جلد ہی ایک قومی تحریک بن گیا اس کا کام کیا تھا چارلی ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کے ذریعے نوجوانوں کو منظم کرتا انہیں کنزرویٹو سیاست آزاد بازار یعنی کہ اوپن مارکیٹ اور مذہبی اقدار کی تربیت دیتا وہ چالی کا ایک شو نامی پوڈکاسٹ بھی چلاتا تھا جو لاکھوں سننے والوں تک پہنچتا تھا اس نے کتابیں لکھی جیسے کیمپس بیٹل فیلڈ اور دا کنزرویٹو جو نوجوانوں کو سیاسی طور پر متحرک کرنے کی ہدایت دیتی تھیں چارلی ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی اس کا بہت قریبی اتحادی تھا اور دو ہزار سولہ اور دو ہزار بیس کے انتخابات میں اس کی مہم میں ٹرمپ کی مہم میں فعال کردار ادا کیا وہ ٹرمپ کی ریلیوں میں تقریریں کرتا اور ٹرمپ انہیں نوجوانوں کا سفیر کہتے وقت کے ساتھ چارلی کی طاقت میں اضافہ ہوا اور دو بارہ میں شروع ہونے والی ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے پچیس تک ایک طاقتور تنظیم بن چکی تھی جس کی ہزاروں چپٹرز کالجز میں تھے یہ تنظیم لاکھوں ڈالرز کی فنڈنگ حاصل کرتی تھی اور سیاسی اثر رسوخ رکھتی تھی چارلی کو ریپبلکن پارٹی میں ایک کلیدی شخصیت سمجھا جاتا تھا جو نوجوان ووٹرز کو متحرک کرتے ان کی تنظیم نے ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے فیتھ نامی ایک برانچ بھی بنائی جو عیسائی اقدار کو یا مسیحی اقدار کو سیاست سے جوڑتی تھی چارلی کی تقریریں پوڈکاسٹ اور سوشل میڈیا پر لاکھوں فالوورز نے انہیں طاقتور آواز بنا دیا اب ان کی شخصیت لوگ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کو جتوانے میں دونوں دفعہ چارلی کا, کا بہت بڑا ہاتھ تھا لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو شخصیت کی امت تھی وہ متنازع بھی تھی کچھ اسے نوجوانوں کا ہیرو کہتے تھے جبکہ ناقدین اسے دائیں بازوں کا انتہا پسند کہتے تھے لیکن اس کی طاقت اس قدر تھی کہ وہ وائٹ ہاؤس تک رسائی رکھتا تھا اور سیاسی فیصلوں پر اثر انداز ہو سکتا تھا ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی طرف آئیں تو یہ ایک قومی طلبہ تحریک ہے جو کنزرویٹو اقدار کو فروغ یہ دوزار بارہ میں چارلی کرک اور بل منکومری نے مل کر شروع کی اور اس کا مقصد کالج کیمپسز پر لیفٹ uh, ونگ نظریات کا مقابلہ کرنا تھا ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی طاقت اس کی تنظیم میں ہے یہ ہزاروں طلبہ چیپٹرز چلاتی ہے جو تقریریں سیمینارز اور مہمات منعقد کرتی ہیں یہ تنظیمیں نوجوانوں کو تربیت دیتی ہیں کہ وہ کنزرویٹو سیاست میں کیسے شامل ہوں اور یہ ریپبلکن پارٹی کے لیے ووٹرز تیار کرتی ہیں ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی مالی طاقت لاکھوں ڈالرز کی ہے جو ڈونرز سے آتی ہے یہ سیاسی اثر رسوخ رکھتی ہے مثال کے طور پر یہ ٹرمپ کی مہمات میں قلیدی کردار ادا کرتی رہی ہے اور اب یہ نوجوانوں کو پرو اسرائیل اور کنزرویٹو مذہبی اقدار کی طرف لاتی ہے ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی تقریبات میں اعلیٰ شخصیات شریک ہوتی جیسے ٹرمپ جیڈی ڈی اور دیگر لوگ اس کی طاقت اس قدر ہے کہ یہ امریکی سیاست میں نوجوانوں کی آواز کو تبدیل کر سکتی ہے اور یہ ایک ملین سے زیادہ اراکین کا دعویٰ کرتی ہے چارلی کی قیادت میں یہ ایک چھوٹی تنظیم سے ایک سیاسی پاور ہاؤس بن گئی اب چارلی کرک اگر اتنا طاقتور آدمی تھا تو ہلاک ہو گیا ایک دم سے وہ بھی اسسنیٹ ہو گیا گولی مار دی گئی تو ظاہری بات ہے اسیسنیشنس کے پیچھے بہت سے سازشی نظریات کنسپریسی کھیلیز جڑ جاتی ہیں چارلی کرک کی ہلاکت دس ستمبر دوزار ہزار پچیس کو یوٹا ویلی یونیورسٹی میں ایک تقریر کے دوران ہوئی جہاں ایک نوجوان نے ان پر گولی چلائی یہ ایک افسوسناک واقعہ تھا جو امریکی سیاست میں تشدد کی شاید عکاسی بھی کرتا ہے پولیس کی ابتدائی تحقیقات کے مطابق قاتل ایک بیس سالہ طالب علم تھا جو چارلی کی تقاریر سے متاثر نہیں تھا لیکن اس کی جو موٹیویشنز تھیں وہ ابھی تک واضح نہیں ہو سکیں کہ یہ کیوں اس نے مارا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی ایک جینڈر پارٹنر تھا جو کنزرویٹیو چارلی کے خلاف تھا بہرحال ابھی یہ تفتیش جاری ہے چارلی کی موت نے کنزرویٹو حلقوں میں غصہ پیدا کیا اور فوری طور پر سازشی نظریات ابھرے سانچی نظریات کیا ہیں آئیے آپ کو بتا دیتے ہیں کچھ نظریات کا دعویٰ یہ ہے کہ چالی اسرائیل اور زائنس سے الگ ہو رہے تھے جس کی وجہ سے انہیں نشانہ بنایا گیا اگر تاریخی طور پر دیکھیں تو ایک پرو اسرائیل شخصیت تھے جو اسرائیل کی حمایت بھی کرتے تھے اور ان کی تنظیم جو ٹرننگ پوائنٹ یو ایس سے ہے وہ پرو اسرائیل پالیسیوں کو فروغ بھی دیتی تھی اور ان کو بہت سے زائنس فنڈ بھی کرتے تھے لیکن ساسی نظریات کا یہ کہنا ہے کہ چارلی نے حال ہی میں اسرائیل کی پالیسیوں پر تنقید کرنا شروع کر دی تھی خاص طور پر غزہ تنازے پر اور یہ الگ ہونے کی علامت تھی اور ایسا ہوا بھی ان کی جو ریسنٹ پوڈکاسٹ تھیں ان میں وہ پریشان دکھائی دیتے تھے ان میں وہ اسرائیل پر تنقید کر رہے تھے اس میں نظر آ رہا تھا کہ وہ اس چیز سے بڑے پریشان ہیں اور اس چیز سے دل برداشتہ ہیں کہ اسرائیل اتنی کھلے طریقے سے نسل کشی کر رہا ہے یہ نظریات سوشل میڈیا پر پھیلے جہاں دعویٰ کیا گیا کہ اسرائیل یا مساد کیونکہ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس نے انہیں ختم کیا کیونکہ وہ زائنس ایجنڈے سے ہٹ رہے تھے اور یہ الزامات اتنے شدید تھے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کو بار بار ٹیلی ویژن پر آ کر انکار کرنا پڑا ایکس پر ٹویٹر پر پوسٹ کرنی پڑی نتن یاہو نے ایک سے زیادہ بیانات میں کہا کہ اسرائیل کا چارلی کی ہلاکت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ سازشیں غلط ہیں اب وہ کہتا ہے کہ خطاکار سمجھے گی دنیا تجھے اب اتنی زیادہ صفائی نہ دے تو اس سے یہ شک مزید کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ بار بار صفائی کیوں دے رہا ہے اور ٹائم لائن ایسے بتاتی ہے کہ وہ بہت زیادہ حق میں تھا تھوڑا دور ہوا پھر ان کے خلاف میں آن دینے شروع ہوئے اور اس نے کہا کہ میں ڈر رہا ہوں مجھے لوگ تنگ کر رہے ہیں اور اس کے فوراں بعد اس کا انتقال ہو گیا اور ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے ایک بہت بڑی فورس ہے یہ انکار پندرہ ستمبر سے شروع ہوئے اور کئی دن تک جاری رہے جو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئے یہ انکار یہ جو نتنیاہو نے کیے ہیں اینٹی ڈیفیمیشن لیگ جو ہے جو بیسیکلی نام اس کا اینٹی ڈیفیمیشن لیگ ہے ایکچولی وہ پرو زائنس اور پرو اسرائیل لیگ ہے اس کی رپورٹ کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ جی دس ہزار سے زائد پوسٹ میں اسرائیل کو مرد الزام ٹھہرایا گیا ہے اور ان کا کام یہی ہے کہ جس وقت آپ کال آؤٹ کریں اسرائیل کو یا زائنس کو وہ کہتے ہیں یہ اینٹی سمیٹک ہے جی نے کہا جی یہ اینٹی سمیٹک ہے اور باہر کچھ پوسٹ میں کینڈس اوونز اور ٹکر کالسن جیسے لوگوں کا حوالہ دیا گیا ہے جو اسرائیل پر تنقید کرتے ہیں بات یہ ہے کہ یہ لوگ جو بات کر رہے ہیں ٹکر کارلسن اور کینڈس اوونز وہ ثبوتوں کے ساتھ بات کر رہے ہیں وہ کلپس کے ساتھ بات کر رہے ہیں اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہ جو چارلی کی موت ہے اس کے پیچھے کچھ ایسا نہیں ہے کہ یہ ایسے ہی ہو گئی ہے اس کے پیچھے یہ مساد ہے اور اس کے پیچھے اسرائیل ہے لیکن اسرائیل کی جو پراپیگینڈا مشینری ہے اور اے ڈی ایل ہے وہ کہہ رہے ہیں جناب کے اس طریقے سے بالکل بھی نہیں ہے اب معاملہ کچھ یوں ہے جناب کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے ہے یہ اتنی بڑی طاقت تھا اس کے ہزاروں چیپٹرس تھے یونیورسٹیز میں اس کی طاقت اتنی زیادہ تھی اور چارلی کی طاقت اتنی زیادہ تھی کہ اگر وہ زائنس کے اور اسرائیل کے خلاف ہو جاتا تو امریکہ کی جو اگلی نسل ہے وہ پوری کی پوری سائنس کے اور اسرائیل کے خلاف ہو جاتی ہے اس کی اتنی طاقت تھی اس لیے اس کے اوپر رسک نہیں لیا گیا لوگ کہتے ہیں کہ نیتن یاہو نے خود اس سے بات کی چارلی سے اور کہا کہ میں تمہیں فنڈ کرنا چاہتا ہوں ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کو اور اس نے ٹرن ڈاؤن کر دیا اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب پھر کوئی آپ کی بات نہ مانے اور رشوت نہ لے تو پھر دوسرا طریقہ بدماشوں کے پاس یہ ہوتا ہے کہ اس کو المنیٹ کر دیا جاتا ہے تو یہ سازی نظریہ چل رہا ہے کہ جی اس کو المنیٹ کیا لیکن اس کو المیمنیٹ کرنے کے بعد ہوا کیا ہے اب کہانی وہاں آتی ہے کہ چارمی کی موت کے بعد اس کی جو اہلیہ ہے اس کی جو بیوہ ہے ایریکا کرک وہ نہ صرف اس کی جائداد اور اساسوں کی وارث ہو گئی ہے بلکہ انیس ستمبر دوزار پچیس کو ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی نئی سی ای او بھی بن گئی ہے اب یہ ایک اچانک تبدیلی تھی جس نے ایریکا کو ایک بہت ہی طاقتور خاتون بنا دیا ہے ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی طاقت کو دیکھتے ہوئے جو لاکھوں کی فنڈنگ اور سیاسی اثر رکھتی ہے ایریکا اب نوجوان کنزرویٹو تحریک کی سربراہ بن گئی ہے یہ اسے سیاسی میدان میں کلیدی شخصیت بنا دیتا ہے جہاں وہ ٹرمپ اور جیڈی ڈی وینس جیسے لوگوں کی حمایت حاصل کر سکتی ہے ایریکا کی یہ پوزیشن اس کی اصل میں اگر آپ دیکھیں اس کی پہلے ایک منسٹری تھی کرسچن منسٹری اس کے پس منظر میں دیکھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے ہے اس کو ایک ریلیجیس رنگ بھی لیا جا سکتا ہے اب چونکہ ایریکا اچانک اتنی طاقتور بن گئی ہے تو یہ بہت ضروری ہے کہ جانا جائے کہ ایریکا ہے کون اور ان کا پس منظر کیا ہے جو اب اتنی بڑی آرگنائزیشن کو ہیڈ کرے گی جس کے لیے سازشی تھیوری یہ کہتی ہے کنسپریسی تھیوری یہ کہتی ہے کہ اسی طاقت کی وجہ سے چارلی کرک کو پتل کیا گیا ایریکا کرک جن کا پیدائشی نام ایریکا لین فرانسوے ہے بیس نومبر انیس سو اٹھاسی کو پیدا ہوئی دستیاب معلومات کے مطابق ان کی پیدائش جو ہے وہ سکٹسڈل ڈیل اریزونا میں ہوئی آ, ان کی پرورش ایک طلاق یافتہ ماں نے کی جو کیتھلک خاندان سے تعلق رکھتی تھی ایریکا کو بچپن میں اپنی ماں کے ساتھ آ, سوپ کچنز میں مدد کرنے کا موقع ملا جو ان کی کرسچن منسٹری کی بنیاد بنا ان کے والد کا کوئی تفصیلی ذکر نہیں ملتا لیکن یہ واضح ہے کہ ان کی پرورش میں ماں کا کردار مرکزی تھا وہ ایک کیتھلک اسکول میں پڑھی جہاں مذہبی اقدار نے ان کی شخصیت کو تشکیل دیا ایریکا اسکاٹسٹیل ایرزونا میں بڑی ہوئی جو ایک امیر اور خوبصورت علاقہ ہے یہاں ان کی زندگی کھیلوں اور تعلیم سے بھری تھی ہائی سکول میں وہ ایک اتلیٹ تھی اور دوزار ہزار سات میں انہوں نے نیشنل امریکن مس ٹین ایریزونا کا مقابلہ جیتا ٹیلنٹ سیکشن میں انہوں نے اپنی مہارتوں کا مظاہرہ کیا بعد میں وہ ریجس یونیورسٹی ڈینور کولوراڈو میں کالجیڈ باسکٹ بال کھیلیں جہاں وہ این سی اے ویمنس باسکٹ بال ٹیم کی رکن بھی رہیں تعلیم کے اعتبار سے ایریکا نے ایریزونا سٹیٹ یونیورسٹی سے پولیٹیکل سائنس اور انٹرنیشنل ریلیشنز میں انڈر گریجویٹ ڈگری حاصل کی کچھ ذرائع کے مطابق وہ لیبرٹی یونیورسٹی سے بائبل سٹڈیز میں ڈاکٹریٹ کی طالبہ بھی ہیں ان کے پاس جورس uh, ماسٹر کی ڈگری بھی ہے جو امریکن لیگل سٹڈیز میں ہے اور ان کی یہ جو تعلیم ہے یہ دراصل سیاسی اور مذہبی شعبوں میں ان کی دلچسپی کو ظاہر کرتی ہے جو بعد میں ان کے کیریئر میں نظر آتی ہے اب ایریکا اگر ان کے پس منظر کی بات کی جائے تو بڑا متنوع دکھائی دیتا ہے پہلے وہ ایک ٹام بوائے تھیں جو ہائی ہیلز میں چلنے سے زیادہ کھیلوں میں دلچسپی رکھتی تھیں سنیکرز پہنتی تھیں باسکٹ بال ان کی زندگی کا اہم حصہ تھا کالج کے بعد وہ ماڈلنگ کی طرف آئیں اور دوزار بارہ میں اپنی تیئسویں سالگرہ پر مس اریزونا یو ایس اے کا ٹائٹل جیتا یہ مقابلہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ملکیت میں تھا آپ کو یاد ہوگا کہ اس زمانے میں ڈونلڈ ٹرمپ مس ورلڈ کے پارٹنر تھے اس کے اندر شیئر ہولڈر تھے اس کے مالک تھے جو مس یو ایس اے کا مالک تھا اور مس ورلڈ کا بھی ایریکا نے کبھی ماڈلنگ نہیں کی تھی لیکن انہیں آپ سوچئے کہ ایک میل کے ذریعے دعوت ملی ان کا کہنا ہے کہ یہ ایک چیلنج تھا اور وہ اس کے پلیٹ فارم کے طور پر استعمال کرتی تھیں تاکہ اپنی کرسچن منسٹری کو فروغ دے سکیں مس ایروزونا جیتنے کے بعد ایریکا نے سوشل انٹرپرنورس پینورشپ کی ہے انہوں نے ایوری ڈے ہیروز لائک یو نامی نان پروفٹ تنظیم قائم کی جو کم مشہور چیریٹیز کو سپورٹ کرتی ہے وہ مڈ ویک رائز اپ پروڈکاسٹ کی میزبان ہیں اور بائبل ان تھرٹی تھری ہنڈرڈ ان سکسٹی فائیو یہ کرسچن منسٹری چلاتی ہیں جو لوگوں کو روزانہ بائبل پڑھنے کی ترغیب دیتی ہے ان کی جو کرسچن منسٹری ہے وہ سترہ سال کی عمر میں انہوں نے شروع کی یعنی دوزار پانچ دوزار چھے میں جب وہ نوجوان تھیں یہ کرسچن منسٹری یو ایس ملٹری کے ساتھ رومینیا میں کام کرتی تھی جہاں وہ دوزار بارہ سے دوزار سترہ تک کام کرتی رہی یہ کرسچن منسٹری یہ تین بچوں کی دیکھ بھال پر مرکوز تھی لیکن یہاں پر آکے کے نا کہانی کچھ تھوڑی سی گڑبڑ ہو جاتی ہے جو کنسپیریسی تھیریز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ جو منسٹری تھی نا اس کا جو معاملہ تھا وہ بڑا ڈوبیس تھا معاملہ اس طرح گڑبڑ شروع ہوتا ہے کیونکہ یہ جو کرسچن منسٹری ہے یہ وہاں پر کہنے کو تو یتیم بچوں کا خیال رکھ رہی تھی لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کنسپریسی تھیری یہ کہتی ہے کہ یہ وہاں پر بچوں کی ٹریفکنگ میں ملوث تھے اور وہاں پر موجود جو امریکن آرمی تھی ان کے کسی ایک کرنل صاحب کا بھی نام لیا جاتا ہے کہ وہ بھی ان کو بھی علم تھا بعد میں ان کے اوپر آ, کیس بھی چلا یا چارج شیٹ ہوئی اور پھر یہ کہا جاتا ہے کہ آ, اس کے جو سارے ریکارڈز ہیں وہ آ, امریکن آرمی نے یو ایس آرمی نے رومینین گورنمنٹ سے لے لیے تھے اور کہا تھا کہ ہم اس کو خود ہینڈل کریں گے اور کہا یہ جاتا ہے کہ ایریکا کرک کو یہ کہا گیا کہ آپ یہ اپنی کرسچن منسٹری یہاں سے وائنڈ اپ کریں رومینیا سے اور آپ واپس چلی جائیں اور اس کے بعد وہ واپس چلی گئیں اب یہاں سے یہ کہانی شروع ہوتی ہے اور لوگ کہتے ہیں پھر اس کے ناتانے بانے جوڑتے ہیں کہ یہ کدھر سے ملتا ہے بچوں کی وہ ہے پھر اس سے کوئی ایپسٹین سے جوڑتا ہے کوئی ٹرمپ سے جوڑتا ہے اور یہ کہانی پوری کی پوری چلتی ہے ایک سائیکل ہے اور یہ بڑے گھنونے قسم کے اور بڑے سنگین الزامات ہیں جو ایریکا کرب کے اوپر لگتے ہیں وہ پوڈکاسٹ میں فعال ہوئیں مڈ ایک رائز اپ شروع کیا جو ایمان اور زندگی کی بات کرتا ہے اس کے علاوہ وہ کاسٹنگ ڈائریکٹر کے طور پر بھی کام کرتی رہیں اور ایوری ڈے ہیروز لائک یو نان پروفٹ کو چلاتی رہیں یہ دور ان کی وزارت اور کاروباری زندگی کے امتزاج کا تھا جہاں وہ عیسائی اقدار کو فروغ دیتی اور اپنے اس طرح کے معاملات کرتی رہیں ایریکا ایک باسکٹ بال کھلاڑی سے کرسچن منسٹری تک کا سفر اور اب ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کی سی او یقینی طور پر ایک ترقی ہے ایک ایسی ترقی جو کہ ہر کسی کے نصیب میں نہیں آتی بہرحال جی ابھی ذرا بات کر لیتے ہیں کہ ایریکا اور چارلی کی ملاقات کیسے ہوئی چارلی کا جو ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کے بانی تھے ایک دائیں بازو کے سیاسی کارکن اریکا اور چارلی کی ملاقات دو ہزار اٹھارہ میں ہوئی جب ایک مشترکہ دوست نے چارلی کو مشورہ دیا کہ وہ اریکا کو ٹرننگ پوائنٹ یو ایس اے کے لیے ہائر کریں یہ دوست کون تھا کچھ سازشی نظریات میں ڈونلڈ ٹرمپ کا نام لیا جاتا ہے لیکن اس کی کوئی تصدیق نہیں ہے دستیاب معلومات سے کے مطابق یہ ایک باہمی دوست تھا کوئی انٹرویو کے دوران ایریکا نے چارلی سے کہا تم میرے باس نہیں بنو گے تم میرے بوائے فرینڈ بنو گے اس طرح ان کی ڈیٹنگ شروع ہو گئی ان کی منگنی دسمبر دوزار بیس میں ہوئی اور شادی آٹھ مئی دوزار اکیس کو اسکاٹ اسٹیل میں اریزونا میں ہوئی تقریباً چار سال شادی شدہ رہے کیونکہ چارلی کی موت دس ستمبر دوزار پچیس کو ہوئی ان کے دو بچے ہیں جو دستیاب ذرائع ہیں ان کے مطابق ایک بیٹا اور ایک بیٹی ایریکا نے شادی کے بعد پیرنٹ ہوڈ کو ترجیح دی لیکن وہ اپنی کرسچن منسٹری اور پاڈکاسٹ میں فعل رہی ان کی شادی ایک مذہبی اور سیاسی اتحاد تھا جو دونوں نے مشترکہ افدار کے ساتھ شیئر کیا اب ہوا کچھ ہوئے جناب کہ یہ ساری کی ساری کہانی ایریکا ایک دم سے لائنگ لائٹ میں کیوں آئی ہیں 21 ستمبر 2025 کو چالی کا کی ایک میموریل تقریب ہوئی جہاں پر کہ ٹرمپ اور وینس اور ایلون مسک اور نیم اینی بڑی ایوری بڑی بزدیر اور یہ گلینڈل اریزونا میں ہوئی جہاں ڈونلڈ ٹرمپ میں نے آپ کو بتایا جی ڈی میتھ ہر بندہ وہاں پر موجود تھا ایرکا کا رویہ وہاں پر جو ہے نا وہ لوگوں کو بڑا عجیب سا لگا کچھ ناقدین نے کہا کہ وہ بہت ہی عمدہ لباس میں آئی نہیں تھیں اور جس طریقے سے انہوں نے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور اور پھر جیسی ان کی ایٹری ہوئی تو فائر ورک شروع ہو گئے اور میری بات ہو رہی تھی تو کچھ دوستوں نے کہا نہیں یار گورا تو روتا نہیں ہے موت وہ تو ہنستے ہیں ایک دوسرے کو یاد کرتے ہیں تو ان کا رویہ تھوڑا مختلف تھا یہ رونے کی کوشش کر رہی تھیں اور ان کے آنسو نہیں نکل رہے تھے اور وہ مسلسل ٹیشو سے اپنی آنکھیں پہنچ رہی تھیں اور وہ کہتے ہیں نان ایکزٹنٹ ٹیئرز ان کو نا صاف کرنے کی کوشش نہیں تھی. تو آنسو تھے ہی کوئی نہیں تو لوگوں کو یہ بڑا آرٹیفیشل اور جالی لگا پھر ٹرمپ کے ساتھ وہ جس طریقے سے گلے لگیں وہ ایک منٹ کی حگ تھی جو کہ شاید اس سے بھی زیادہ کی وہ اتنی عجیب تھی اور ویئر تھی کہ کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کیا ہے اور پھر انہوں نے کہا کہ میں اپنے شوہر کے قاتل کو معاف کرتی ہوں اس طرح کر کے اور سائن بھی یہ جو ہوتا ہے ڈبلز والا تو لوگ اس کے اوپر بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ یار ابھی تو ثابت بھی نہیں ہوا کہ وہ قاتل ہے کہ نہیں آپ یہ بات کر کے پروو کرنا چاہ رہی ہیں کہ وہی وہ قاتل ہے تو یہ جو ان کی تقریر تھی اور ایک حیرت انگیز یولوجی تھی جو کہتی ہیں کہ جی میرے ایمان کی وہ قاسی کرنے کی کوشش کریں تھی اپنے اور بہت سے لوگوں نے اس کی تعریف کی فائر ورکس جالی رونے کی باتیں اس کی باتیں لیکن ہونی شروع ہو گئیں بہت سی جو کنسپریسی تھیرس ہیں ویب سائٹس ہیں ایسی سوشل میڈیا پر لوگوں نے بات کرنی شروع کر دی مین سٹریم میڈیا کبھی بھی اس کی بات نہیں کرتا uh, لیکن یہ باتیں اب دو کر رہے ہیں کہ جناب یہ تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے سارے کا سارا کھیل پہلے سے بنا ہوا تھا ساسی نظریات کیا جی ایرکا کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جیفری ایپسٹین ڈانلڈ ٹرمپ اور اسرائیل سے اس کے گہرے روابط ہیں اور وہ کہتے ہیں دوزار نو دس کے میں بغیر ماڈلنگ تجربے کے انہیں ایک ای میل سے وہ مس یو ایس اے کی دعوت ملی جو ٹرمپ کی ملکیت تھی اور یہ بیوٹی پیجنٹس کو کہتے ہیں کہ جی انسانی ٹریفکنگ کا گیٹ وے کہا جاتا ہے اور ٹرمپ کو ایپسٹین سے جوڑا جا رہا ہے حالانکہ ٹرمپ نے ایپسٹین سے وہ کہتے ہیں کہ جی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا کیپٹل ہل میں وہاں پر ایک مجسمہ بھی لوگوں نے کھڑا کر دیا ہے جس میں کہ ہاتھ پکڑا ہوا ایپسٹین نے اور ٹرمپ نے وہ مجسمہ وہاں پر کھڑا کر دیا گیا ہے تو جو لوگ ہیں وہ تو جو ٹرمپ کے مخالفین ہیں وہ تو اس چیز کے اوپر دے coming ڈاؤن really ہارڈ mm. وہ کہتے ہیں کہ جی ایریکا یہ کاسٹنگ ڈائریکٹر بھی تھی تو یہ جو ٹریفکنگ کے دعووں سے جڑ رہا ہے کہانی وہ کہتے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ صداقت تو ہوگی پھر وہ کہتے ہیں دو میں سترہ سال کی عمر میں ایریکا نے کرسچن منسٹری شروع کر دی جو یو ایس اے ملٹری کے ساتھ رومینیا میں کام کرتی تھی یہ منسٹری یتیم بچوں کی دیکھ بھال کرتی تھی لیکن مقامی لوگوں اور کچھ دعووں میں رومانیہ کی حکومت نے الزام لگایا کہ یہ بچوں کی ٹریفکنگ میں ملوث ہیں بچے مبینہ طور پر لوگ یہ کہتے ہیں اب یہ دعویٰ کرنے والے ہیں جو کنسپریسی تھیری ہے وہ کہتے ہیں یہ جو بچے وہاں سے اغوا کیے جاتے یا ٹریفک کیے جاتے تھے ان اسرائیل یو کے اور پرائیویٹ آئی پہ پر جیسے کہ ایپسٹین کا تھا وہاں پر بھیجے جاتے تھے اور ان کی منسٹری کو پھر رومانیہ سے نکال دیا گیا دوزار سترہ میں جو ٹریفکنگ کے الزامات سے جڑتا ہے پھر لوگ اس کو ایپسٹین سے جوڑتے ہیں پھر ٹرمپ سے جوڑتے ہیں تو اس طریقے سے پھر وہ پیجنٹس کے ضرور کے ذریعے کہ جی یہ بیوٹی پیجنٹس ہوتے تھے یہ ٹرمپ کے تھے ٹریفکنگ ہوتی تھی پھر اس کو ایپسٹین سے جوڑا جاتا تو ایک پورا لنک جو ہے نا وہ بنایا جا رہا ہے پھر لوگ کہتے ہیں دوزار اٹھارہ میں ٹرمپ کی ٹیم نے مبینہ طور پر اسی کو پھر چالی سے ملایا جب یہ وہاں سے واپس آ گئے پھر ان کی شادی ہوئی پھر کیونکہ چارلی کے والد ٹرمپ کے لیے کام کرتے تھے وہ کہتے ہیں یہ جی سیٹ اپ تھا پھر چارلی ان کے لیے کام کرتا رہا جب ان کے مخالف ہوا تو چارلی کو بھی مار دیا اور اب دوبارہ یہ جو بندی ہے ایریکا یہ آ... کیونکہ وہ زائنس کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا اسرائیل کے خلاف باتیں کر رہا تھا اور ایک بہت بڑی فورس تھا ٹرننگ پوائنٹ یو ایس سے کو اس طریقے سے ہینڈ اوور نہیں کیا جا سکتا تھا اس لیے اس کو المنیٹ کر دیا اور جو ایریکا ہے اس کو اب وہ بن گئی ہے اس کی اور وہ تو ان کی اپنی بنتی ہے اور ان کی اپنی انہوں نے خود آ... انہوں نے لانچ کیا ہوا تھا اور آ... یہ ایک پورے کا پورا وہ کہتے ہیں جی ایک پرو اسرائیل ہے اور یہ زائن سپورٹ سے جڑا ہے ناقدین کہتے ہیں کہ یہ سب انسانی ٹریفکنگ کے حلقوں سے جڑا ہے اور یہ ایرکا کو میڈیا پر پروموٹ کیا جا رہا ہے تاکہ وہ ٹریفکنگ کو چھپایا جا سکے یہ سارا کچھ جو ہے اس طریقے سے چل رہا ہے معاملہ یہ ہے کہ اس میں کیا حقیقت ہے کیا فسانہ ہے یہ تو میں نہیں جانتا لیکن اتنا مجھے ضرور علم ہے کہ ہاں کک ایک بہت بڑی فورس تھا چارلی کک ٹرننگ پوائنٹ یو ایس سے ایک بہت طاقتور فورس ہیں جنہوں نے کہ امریکہ کی سیاست کو ہلا کے رکھ دیا ہی واز دا ایکچوئل فورس بہائنڈ ٹرمپس وکٹریز ان بہت دا ٹرمس اور اس کا اس طریقے سے پھر خلاف ہو جانا اور پھر اس کو مار دیا جانا اور پھر اس خاتون کا آنا اور اس کا بیک گراؤنڈ اگر دیکھیں ایک باسکٹ بال پلیئر اور یہ ساری چیزیں تو مجھے وہاں تک تو کہانی سمجھ میں آتی ہے کہ چارلی نے جو کیا پھر وہ ان کے خلاف ہوا اس نے بیانات دیے یہاں تک تو سب کو پتہ ہے اور پھر ایک دم سے اس کا مر جانا یہ ایک بڑی خطرناک بات تھی اور وہ کڑیاں جڑتی ہیں اسی لیے پھر ٹکر کالسن اور کیڈن سوونس یہ سارے کے سارے اس طرح کی بات چیت کر رہے ہیں یہ سمجھ تو آتی ہے لیکن ایریکا کے ایریکا کے اوپر اب یہ سب لوگ اس طریقے سے بات کر رہے ہیں یہ ساری کی ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑتی ہیں واقعی میں وہ پیجنٹ بنی باسکٹ بال پلیئر تھی اور اس کی کرسچن منسٹری تھی رومینیا میں اس نے کام کیا تھا وہ وہاں سے واپس بھی آئے تو اب یہ جو لوگ کہانیاں جوڑے ہیں آپ کے خیال میں از اٹ ٹرو از اٹ ٹرو دیٹ اٹ واز all مین ٹو بی لائک دس دیٹ ایریکا ول ایکچولی فار ازرائیل وٹ از یورک آپ مجھے بتائیے آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے میں انتظار کروں گا اپنا خیال رکھیے گا شکریہ